آپ کی اور ہماری تربیت میں بہت فرق ہے جناب، کیونکہ آپ استادوں سے سیکھیں اور ہم حالاتوں سے۔ ایڈٹ کر کے تو نے امیج میرا میم بنا دیا، محنت کر کے تیرے بھائی نے پورا ڈریم بنا دیا، اب پکچر یا سڑکوں پہ سین بنا دیا، خود کا ٹائم لایا میں نے سب سے بڑا گانا دیا۔